شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ابھی آپ الحمدللہ محرم ہو گئے ہیں. محرم اس کو کہتے ہیں جو عمرے کی نیت کر لے. اب آپ پر عمرے کے تمام جو احکامات ہیں وہ فرض ہو گئے ہیں. ابھی آپ نے انشاءاللہ یہاں سے چل کر سیدھے حرم شریف پہنچیں گے اور حرم شریف جا کے طواف کریں گے. طواف کرنے کے فوراً بعد انشاءاللہ صحیح صفا مروہ کریں گے. طواف کر کے پہلے دو نفل پڑھنے شکرانے کے، پھر آپ نے زمزم پینا ہے، پھر آپ نے جا کر اپنا صفا مروہ دوڑنا ہے. یہ آپ کے لیے اب کام ہے. انشاءاللہ آج رات ہم عمرہ کریں گے اور ہمارا یہ عمرہ ربیع الاول شریف کا عمرہ ہوگا. آج یہاں پر فرسٹ ربیع الاول ہے. چلیں ابھی ہم جائیں گے گاڑی کے لیے، ایک ہی گاڑی میں سب چڑھیں گے تاکہ سارا گروپ اکٹھا رہے. ٹھیک ہے، صلوا علی